اکلان دلانوانا خوش خبر باروں اور اس ملک جن نے میرے جانے والے انہاں ایک گلہ ضرور کیتا من دنیا ساری سن رہی مرد آنا کیا بندے خدا دیا سانوں ایک گل کا افسوس ہے قاسمی صاحب ادھر آخیا کیا بے ساری دوستی کے باوجود میں نہ بھی آج تو مر دیں گا تو علم کدھر جاؤ گا یہ لکھن سے کیوں نہیں لیا یہ کیسنا جڑی ہیں ریلیز کی بنوں گا تو شکر ہے بھی ہوں دو عالمر بچے تیار ہو گئے یہاں کا سمجھا مرکز الدین الخالص ایتھے ایک ادارہ بن جانا اور یہ بالکل آ چیزیں جڑی جس طرح لکھا نا کا آغاز کر لیا گیا اس کے لیے امارت کمپیوٹر ماہانہ بنیادوں پر تنخواہیں دینے کے لیے ماہانہ 1,10,000 کا خرچ ہوگا جس میں 5 افراد 2 علماء کے لیے انتظام شامل ہے مندر ذیل علمی کام شامل ہوگا یہ سمجھو آخری تمنا میری جی اللہ نے پورا کرنا سبب کرتا اللہ کرے ہو جائے ترجمہ و تفسیر قرآن مجید 10 جلدہ تحقیقی خطبات اصلاحی خطبات 10 جلدہ اور فتوی جنہیں توضیع المسائل خطبہ ایسا کیا آخر تجربہ ویڈیوز اور آڈیوز یہ سارے رابطے علی بچے نے اپنا نمبر دیتا کاشف علی 0379 41 750 اے پوری دنیا سن رہی ہے اور تسی یہ سمجھ لو کہ تسی یہ سمجھو نا یہ ہونا نہیں اتنے لوگ ڈنمارک چ اس بندے خدا نے آ کے لکھاں بھی کہیں گا پہلی تاریخ نو آ جائے کوئی ایک کام کرا جنہوں میں دتیاں انہوں سارے نے آخیا جن سے گاندھی صاحب کے چیلوں دتیاں پرویز جان دتیاں انہیں آخیا صرف اس حال میں سارا جواب دو باقی کی ہے سانو برا بھلا کہہ سکے تو الحمدللہ یہ ہوں کام شروع ہو گیا اور تسی سارے سونے پہل کرو اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ کرو کہ جنگ تبوک بھی حضور نے اعلان کیا 300 اونٹ جڑا سی نا سنے پران سامان آ گیا 1,000 دینار سونے کے پاؤنڈ سب تو زیادہ خرچ حضرت عثمان نے اسے کیا رسول اللہ نے پڑھ پہ سی اور نال کہہ دے جی اج تو بعد عثمان نہ بھی کوئی نیکی کرے تے دا کی بیٹھا ہے اور اس نے حضرت عمر رضی اللہ کیا آیا بڈھا ابو بکر مینوں نہیں جتن دیندا اج میں نو ہرا دینا اس کو پیسے تھوڑے ہے ادھا سامان اپنا کر دینا ہے یہ سن کے کچھ پلے بنیا کرو بے کہ تہاڈی آواز ہے صاحب کوئی لا جانا چن جن دے دروازے کھل گیا تے دوڑو 1 کروڑ 8 لاکھ جڑا ہور تھا لاون دے لے آ جا کرو لکھان لگ اے دا کچھ بلاؤ ایک اور بچے نے سلیم نے کل مینوں لے کے آ کیا مسجد دا نقشہ دیتا ساری مسجد شہید کر کے نویں جے لائبریری کھلی تاکہ میری کتاب ہن کی ہے کتاب تے کتاب کڑی میں کڈ بھی نہیں سکتا کھلی لائبریری بنے انہاں دا ادارہ بچیاں دا بنے جتھے تحقیق کرن اور مسجد بھی کھلی ہوئے اور یہ پہلے کرن دے بیٹے نے آخیا قاری صاحب دا جڑا رہائش دا او بھی اتنی بجائے وکھرا ارد گرد کوئی مکان لینا او 20 لاکھ لاوے جنے اور لے کے انہوں کا رہائش اتنے پھر جڑا قاری موقع دیا کروں یہاں کمن لی اگے بڑھو تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے ادا لے نا آخیا یار سوڑا ادا لے ادا چھڑا جی میں کہی زبان حضرت عمر ذکر اتنے میں بہت رفیق ہے نبوت بھی آ گیا جس پہ بنا دین اور شریعت ہے اس وقت وہ بھی آ گیا پھر اللہ کا بندہ بڑھا جت چاہتا سارے دین دی عمارت کھڑی آپ نے آخیا بولے حضور چاہیے فکر ہے یار کی کہنے لگا وہ عشق و محبت کا اچھا وہ بگر کو کر جان دی فکر ہونی چاہیے کی چھاڑا آدمی کہنے لگے پروانے کو چراغ ہے بلبل کو پھول بس صدیق کے لیے ہے خدا کا رسول کوئی سوئی سائی نہیں چھڑی سب چک لیا اس وقت حضرت عمر نے آخیا پھر واقعی اس بندے خدا نے مجھے وعدہ نہیں دیا ہوں جو مرضی کہہ دی کرتا رہا اللہ رب العالمین مینو توانوں سچے دین تے رکھے اتنے موت دے اور قیامت دے نسینا صرف ایک تمنا لوگ اپنے رکھنے رہی آرزو بے ہور کچھ نہیں چاہتے اللہ دے رسول کھڑے ہون اور اسی جا کے سلام کہیے دسبر رکھ ہاں تو بیٹا میرا ہی ہے امتی ہے اینا حد شخص کا پھیر دین اللہ اے ہوئی دعا اور جی میں معاذ بن جبل فرمایا کہ رسول اللہ سنتے سی ایک صحابی جڑا تہجد پڑھ رہا سی انہیں جب آخر سے دعا کی لمبی ہے کسی پھر سناؤں مگر وہ آخری ٹکڑا جب آپ نے سنیا نا سارا سنی آخر جو نے کیا اجل خیر عمری آخر آؤ بخیر آئی ہماری خواتین و خیر آئی ہم عمر کا کی اے اللہ میری عمر دا جڑا آخری احسان ان سب تو بہتر بنے پہلی زندگی نہ بہتر اور میرے سارے عملوں تو بہتر عمل میرے وہ بنائیں جتنے میرا خاتمہ ہو جب مر لگا کرا نا سب تو بخیر آئی ہم عمر کا اور سارے دنوں تو بہتر دن میرا وہ ہوئے جس دن میں دنیا چھڑ کے جاتا تینوں ملنا حضور نے بلا کے اسے بہت ساری چیزاں پہ فرمایا چک تیری دعا تو میں نہ خوش ہوں اٹھا لا دعا تو بندے نے یہی منگنی چاہیے جس دن رب نہ ملا وہ دن ایسا ہوئے وہ سارا بہتر دن ہوئے اللہ مسلح ہے دعا ہم مس اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم جا
جامعہ امام محمدی ساتھ کو وسیع رقبے پر ہم منتقل کر رہے ہیں اور ساتھ دارالسلام کی اسلامی رہائشی کلونی بنا رہے ہیں. تقریباً 8 کروڑ روپے کا یہ سارا معاملہ ہے, تو جس میں سے ہمارے پاس 6 کروڑ روپے ہوئے ہیں, باقی ہمیں 2 کروڑ روپے تقریباً 1 کروڑ 70 لاکھ کی ضرورت ہے. آپ بھائی جو کوئی بھی ہیں فوری طور پر وہ دیں تاکہ اسی مہینے کے اندر ہم رجسٹری کروا کے فارغ ہو جائیں, اور جہاں کہیں بھی یہ استدعا پہنچے اس مشن میں ساتھ دیں. حشر کے دن اللہ تعالیٰ آپ کو ما النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین اکٹھا فرمائے. جزاک اللہ خیرہ. میرا اکاؤنٹ نمبر جو ہے وہ اسی جو کلپ کے اوپر ساتھ ہی مینشن کر دیں گے جو پنجاب دی بینک آف پنجاب کے اندر موجود ہے, تو آپ اسی گروپ میں پیسے بھجوائیں اور اکاؤنٹ کو جتنی جلدی ہو سکتا ہے فل کرنے کی کوشش کریں. جزاک اللہ خیرہ.